السلام علیکم، میرا نام ہے طیب شاہد اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل طیب شاہد۔ تو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دو اور ویڈیو کو لائک کر دو دیکھنے سے پہلے۔ تو آج کی ویڈیو ہے ہاؤ ٹو گرو بیئرڈ لائک دس ون اور ہاؤ ٹو فیل پیچی بیئرڈ۔ سو میری بیئرڈ کافی رف ہے، سو میں نے ابھی سیٹنگ وغیرہ نہیں کروائی، پھر صرف تھوڑی رف ہے، سو اگنور اٹ۔ تو آج آپ کو میں بتانے والا ہوں تین ایسے ریزنس اور تین سولیوشنس جس سے آپ اپنے بیئرڈ کو گرو کر پائیں گے اور آپ ایک اچھی بیئرڈ رکھ سکتے ہیں۔ سو فسٹ آف آل، سب سے پہلا جو فیکٹر ہے وہ آتا ہے آپ کی ڈائٹ کے بارے میں۔ تو آپ کو اپنی ڈائٹ اچھی رکھنی ہے، آپ کو اپنی ڈائٹ میں وہ نیوٹرینٹس ایڈ کرنے ہیں جن کی وجہ سے بیئرڈ جلدی گرو کرتی ہے، جن کے نام میں اس ویڈیو میں دے رہا ہوں اپنی اسکرین پر۔ سو یہ ایسے نیوٹرینٹس ہیں جو آپ اپنے فوڈ میں ایڈ کریں گے، یا وہ کون سے فوڈ ہیں جنہیں کھانے سے بیئرڈ جلدی آئے گی، وہ بھی میں آپ کو نیچے اس ویڈیو میں لکھ دوں گا۔ دوسرا فیکٹر آتا ہے آپ کی سوچ کا، کہ آپ اپنے بیئرڈ کو گرو ہونے ہی نہیں دیتے، آپ اسے گرو ہونے سے پہلے ہی ٹرم کروا دیتے ہیں۔ یعنی فار ایگزامپل، آپ نے ایک منتھ ویٹ کیا، بیئرڈ نہیں آئی، کہیں کہیں بھی آئی کہیں بھی نہیں آئی، آپ نے اس کو ڈس ہارٹ ہو کے ٹرم کروا دیا، تو یہ کوئی سولیوشن نہیں ہے۔ فسٹ آف آل، لیٹ اٹ گرو، جو بیسٹ سولیوشن اس کا ہے، لیٹ اٹ گرو، اس کو بڑھنے دو۔ بڑی ہوگی تبھی آپ کے پیچز فل ہوں گے، آپ کے بال سارے ایکول آئیں گے، سارے بال آپ کے ایکول آئیں گے، تبھی آئیں گے جب آپ اس کو گرو ہونے دیں گے۔ سو سیکنڈ فیکٹر، لیٹ اٹ گرو۔ سو تیسرے کے بارے میں بات کرتے ہیں، وہ ہے پروڈکٹس۔ سو مارکیٹ میں کچھ ایسے پروڈکٹس ہیں جو کہ آپ کو ملتے ہیں فار یور بیئرڈ ہیلتھ، یہ پروڈکٹس آپ کی گروتھ کو انکریز نہیں کریں گے بلکہ آپ کی گروتھ کو اچھا کریں گے، آپ کے ہیئرس کو ہیلدی کریں گے، آپ کی بیئرڈ کو ہیلدی کریں گے۔ سو یہ مت کہنا کہ بھائی اس سے بیئرڈ نہیں آتی، کیونکہ اس سے بیئرڈ کی ہیلتھ اچھی ہوتی ہے۔ سو بیئرڈ آنا نہ آنا یہ آپ کے جینس پر ڈیپینڈ کرتا ہے، کسی بھی کیمیکل پروڈکٹ پر ڈیپینڈ نہیں کرتا۔ بٹ یہ پروڈکٹس، ان میں سے کچھ اچھے پروڈکٹس بھی ہوتے ہیں، کچھ برے بھی ہوتے ہیں، کچھ اچھے بھی ہوتے ہیں، آپ نے اچھے والے سلیکٹ کرنے ہیں اور ان سے یہ ہوگا کہ آپ کی بیئرڈ کی ہیلتھ ہے جو وہ اچھی ہوگی، آپ کی بیئرڈ میں شائن آئے گی اور آپ کی بیئرڈ پرفیکٹ لگے گی۔ سو یہ تین فیکٹر تھے، کامن فیکٹر جو آپ کی بیئرڈ کو گروتھ کرنے میں ہیلپ کرتے ہیں۔ سو میک شیور کہ آپ نے ان تینوں پوائنٹس پر دھیان دیا ہو اور آپ انہیں اپلائی کریں گے۔ آج کی ویڈیو اگر اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دینا۔ میں ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ گڈ بائے۔